لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى وقال تعالى اقتربت الساعة وانشق القمر صدق الله العظيم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آج 21واں درس ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا صحیح طریقے سے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو اس کی محنت کا حق ہے اور جو اس کے اوپر محنت ہونی چاہیے وہ کما حق ہو تو ادا ہو نہیں پا رہی. لیکن آپ حضرات سے دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ جس قدر ہو سکے اس کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. یہ ایسا موضوع ہے کہ جس کے اوپر نہ کوئی حق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے, نہ کوئی اس کی طرف آتا ہے, اور نہ ہی کوئی اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیسی گزری. زیادہ ہوگا تو کہہ دیں گے فلاں کتاب کا مطالعہ کر لو, تو وہ بھی ایک اچھی چیز ہے. ہم بھی اس کی تاکید کرتے ہیں کہ فلاں کتاب پڑھ لو, فلاں چیز ہے. تو جیسے پچھلے درسوں میں نے بھی تاکید کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر گھر میں ہونا چاہیے. دیکھیں جو لوگ, پہلی بات تو یہ ذہن سے نکالتے ہیں کہ دنیا دار اور دیندار دو قسم کے طبقے ہیں. جو مسلمان ہیں سارے کے سارے دیندار ہیں, اور جو کافر ہیں وہ سارے کے سارے دنیا دار ہیں. لہذا کسی بھی مسلمان کو دنیا دار سمجھنا, جی وہ جناب پیسے کماتا ہے تو وہ ایسے کرتا ہے وہ ویسے کرتا ہے, تو یہ صحیح نہیں ہے. عام زبان میں, عام اصطلاح میں جو لوگ سمجھے جاتے ہیں کہ یہ دنیا دار ہیں, دنیا کماتے ہیں, میں اس اصطلاح کی بات کروں, ورنہ کوئی بھی دنیا دار نہیں ہے. ہر مسلمان دیندار ہے. ہر مسلمان چاہے وہ تھوڑے سے ایمان کا ہے, ایک رائی برابر ایمان کا ہے, وہ دیندار ہے. اور مجھ سے اور ہم سب سے ہزاروں گنا بہتر ہے, کروڑوں گنا بہتر ہے, اور لفظاً نہیں حقیقتاً بہتر ہے. اور جب تک اس کا ادراک نہیں ہوگا نا, اس وقت تک اپنی ایمانی طاقت میں اضافہ نہیں ہو سکے گا. وہ یہ سمجھے کہ میں تو بیان بجاتا ہوں, الحمدللہ میرا دین پر عمل ہے, میں بزرگوں سے بیعت ہوں, میں خانقاہ میں جاتا ہوں, میں وہاں اصلاح کرواتا ہوں, اور میں تبلیغی جماعت میں جاتا ہوں, میں تو عالم دین ہوں, میں تو پنج وقتہ نمازی ہوں, میرا ہمسایا تو زمانہ ہو گیا مسجد آئے ہوئے. اگر اپنے آپ کو اس سے مقابلہ کرنا شروع کر دیا تو یہ بڑے خسارے کا دن ہے. اللہ تعالیٰ کو تو یہ بھی پسند نہیں ہے کہ میرے کفار بندوں کو حقیر سمجھے. کیا ہوا تھا ابو عبداللہ رحمت اللہ علیہ کے ساتھ, کہ ایک عیسائی کو حقیر سمجھا تھا اور اللہ نے ایمان سلب کر لیا تھا. یہ اس کا موقع نہیں ہے, میں ایک مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں. تو بہرحال یہاں پر یہ کسی کو ولیم ورڈز ورتھ پسند ہوتا ہے تو اس کی نظمیں اور اس کی ادبیات کو اپنے لیکچروں میں سناتا ہے. مجھے یہ بہت پسند ہے. ہمارے ایک استاد تھے, ان کو ماسلو, لارڈ ماسلو, یہ بڑا پسند تھا, اور اس کے نظریات اور اس کی کیس سٹڈیز اور بڑی سنایا کرتے تھے.
تو ایسے ہی جس کو جو پسند ہوتا ہے اس گھر میں اس کا تذکرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. کسی کو کوئی پسند ہے, کسی کو گلوکار پسند ہے, کسی کو ڈرامے کے اندر آنے والا پسند ہے, کسی کو کیا پسند ہے, کسی کو کیا. جس کو جو پسند ہوتا ہے وہ اس کا تذکرہ ضرور کرتا ہے. جس کو جو پسند ہوتا ہے اس کی زبان پر اس کے اعمال میں اس کا تذکرہ ضرور آتا ہے. یہ کیسی بات ہے کہ جو باہر کے لوگ ہیں, میں وضاحت کر چکا ہوں, وہ کبھی اپنے گھروں میں ان کی تصویریں بھی لگا لیتے ہیں اور کبھی ان کی سٹیٹمنٹس بھی اپنے دفتروں میں سجا لیتے ہیں. تو ایسے دنیا دار لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے, ایسے ہی دیندار لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے. ان کو جو شخصیت پسند ہوتی ہے اس شخصیت کے اقوال, اس شخصیت کی باتیں, اس شخصیت کی کتابیں, اس کے بارے میں تذکرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ایسے ہی ہمارے گھروں میں جیسے ان کا تذکرہ ہوتا ہے ایسے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ بھی ہونا چاہیے. ذرا یہ بھی تو انسان چشم تصور میں دیکھے کہ بیت الخلاء سے ہمارے آقا کیسے نکلا کرتے تھے, ہمارے آقا دسترخوان پہ کیسے بیٹھ کے کھانا کھایا کرتے تھے. اور ایسا نہیں ہے کہ کسی کو پتہ نہیں ہے, یہ سب لکھا ہوا ہے. گرمیوں میں, یہ تو دیہات نہیں ہے نا, مدینہ میں تو سما دیہات والا ہی تھا, جو منظر تھا وہ دیہات والا ہی تھا. باقی کوئی ایسی اس شہری آبادی جو آج کل شہری آبادی ہے ویسا کوئی سسٹم نہیں تھا. تو جیسے گاؤں دیہاتوں میں لوگ رات کے وقت باہر نکل کے, آج کل تو گاؤں دیہاتوں میں بھی ایسا نہیں ہوتا, لیکن پہلے زمانوں میں ایسا ہوا کرتا تھا کہ لوگ دروازے سے باہر چرپائیاں بچھاتے تھے تو سارے گھر والے, رات کو اندھیرا ہو جاتا تھا تو عورتیں اور مرد کیا سارے باہر سویا کرتے تھے, اور جب ٹھنڈک ہونا شروع ہوتی تھی تو سارے اندر سوتے تھے. تو مدینہ میں بھی ایسے ہی ہوتا تھا کہ رات کے وقت سارے باہر سوتے تھے اور پھر دن جب سردی اور تھوڑی ٹھنڈ آنا شروع ہوتی تھی تو اندر آ جاتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی باہر سویا کرتے تھے. ایک ستون بنا ہوا ہے ریاض الجنہ کے اندر, اس کو کہتے استوانہ شریف, وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی بچھا کرتے تھے, چارپائی آپ وہاں پر ڈالا کرتے. ریاض الجنہ میں جو لوگ گئے ہیں ان کو پتہ ہے, تو استوانہ شریف یہ وہ استوانہ ہے جہاں آپ کی چارپائی ڈالا جاتا. میں بھی آپ کو دکھاتا بھی ہوں, درس کے بعد دکھاؤں گا. تو ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کون سے دن چارپائی باہر لاتے تھے وہ بھی لکھا ہوا ہے, اور کس دن سے اندر جانا شروع کرتے تھے وہ بھی لکھا ہوا ہے. غسل کے لیے کتنا پانی استعمال کرتے تھے یہ بھی لکھا ہوا ہے. ہمارے 20 لیٹر کی بالٹی, ہمارے 20 لیٹر کی بالٹی جو ہے, اتنا پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کے لیے استعمال کرتے تھے. اس کا اندازہ کیسے لگایا گیا, اندازہ ایسے لگایا گیا جیسے 5 لیٹر کا, پہلے زمانے میں اس کو کارٹن مل جاتے نا 5 لیٹر کے, 5 کلو کے, پہلے زمانے میں 5 کلو کے ڈبے ملا کرتے تھے. تو یہ اتنا ڈبا ہوتا تھا پانی کنویں سے نکالنے والا, تو یہ 4 ڈبوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرمایا کرتے تھے. تو اس سے کل بن جاتا ہے 20 لیٹر پر. اتنے پانی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرمایا کرتے تھے. کبھی ٹھنڈک کا غسل کرنا ہوگا تو اس سے زیادہ پانی بھی استعمال کرتے. یہ تک لکھا ہوا ہے کہ آپ جب استنجا کرتے تھے اس وقت کی صحیح سے بیٹھتے تھے, اور جب بڑا استنجا کرتے تھے اس وقت کی صحیح سے بیٹھتے تھے, ہاتھوں کی انگلیاں کس طرح, کس کیفیت سے. یہ اتنی باریکی کی اندر کی باتیں بھی لکھی ہوئی ہیں. تو آپ بتائیں بڑی بڑی باتیں نہیں لکھی ہوئی ہوں گی. جب آپ کسی کو اپنے گھر سے باہر بھیجتے تھے کیسے بھیجتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مہمانوں کے سامنے کھانا پیش کرتے تو کیسے پیش کیا کرتے تھے, اور ایک ایک چیز ہمارے آقا کی لکھی ہوئی ہے. تمہارے گھروں میں یہ بھی تو تذکرہ ہونا چاہیے نا. آپ انصاف کریں, میں اپنا فیصلہ آپ پہ مسلط نہیں کر رہا, آپ انصاف کیجئے کہ ہمارے گھروں میں یہ کتنا تذکرہ ہوتا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا پھر,
ایک میں نہیں کہتا کہ اس کا مطلب میں آپ کو بتاؤں گا، تو آپ خود اس کا دروازہ بند کرتے ہیں، میرا خیال اتنی ہو گیا، پردہ کر کے دروازہ بند کرتا، بس بس ٹھیک، جزاک اللہ خیر. آپ خود دیکھیں کہ جس سے محبت ہوتی ہے، جس سے دل کا ایک کنیکشن ہوتا ہے نا، اس کا تذکرہ انسان ویسے ہی زیادہ کرتا ہے. تو اللہ کے نبی سے کتنی یہ فکر کی بات ہے یا نہیں ہے، میرے آپ کے لیے، ہم سب کے لیے فکر کی بات ہے یا نہیں، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کتنا زیادہ ہوتا ہے ہمارے گھروں کے، اور دوسرے لوگوں کے تذکرے کتنے زیادہ ہوتے ہیں، ذرا تصور کر کے دیکھ لیں، بات خود سمجھ میں آ جائے گی. تو اگر پریشانی ہو تو اپنے بزرگوں سے اصلاح کروائیں، اگر نہ ہو تب بھی اصلاح کروانی ہے کہ یہ پریشانی آخر کیوں نہیں ہوگی. اس کا مطلب میں بے فکر ہو گیا ہوں، زبان کے اوپر کوئی ذائقہ آ رہا ہے تو اچھی بات ہے، اگر ذائقہ نہیں آ رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو زبان کے سوراخ بند ہو چکے ہیں، جو زبان میں ٹیسٹ مرڈرز 3000 ہوتے ہیں وہ بند ہو چکے ہیں، یا پھر مجھے کوئی بیماری ہو چکی ہے، مجھے کسی بھی چیز کا ذائقہ محسوس نہیں ہو رہا. تو یہ قابل علاج چیز ہے، اور انتہائی قابل علاج چیز ہے. اگر کسی کو ایسا نہیں ہوتا، تھرمامیٹر بھی آپ کو بتا دیا کہ بھائی کس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو تولنا ہے، ناپنا ہے. اس کا بڑا آسان طریقہ ہے کہ ایک سیرت کی کتاب لے لیں اور اس میں سے پڑھ کے سنانا شروع کر دیں روزانہ 10 منٹ. وہ 10 منٹ آپ دیکھیے گا، 10 منٹ اگلے 20 منٹ کو کھینچیں گے، اور دن کے آدھے گھنٹوں کو کہیں نہ کہیں سے کھینچیں گے. کیسے کھینچیں گے، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، مثال کے بعد میں پھر آگے اپنی بات شروع کرتا ہوں. مثال یہ ہے کہ جب بچے کرکٹ کھیلتے ہیں تو کتنی دیر کرکٹ کھیلتے ہیں؟ 1 گھنٹہ ہے نا. اور باقی گھنٹوں میں کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ وہ چلتے چلتے نا شاٹ مار رہے ہیں، چل رہا تھا، چلتے چلتے بال کرا رہا، کیا کر رہا ہوتا ہے؟ حالانکہ وہ کھیلا اس نے 1 گھنٹہ ہے، باقی گھنٹوں میں اس کا دماغ چل رہا ہوتا ہے. وہ دماغ کے ساتھ کبھی اس کا بازو بھی چل پڑتا ہے، کبھی چھکا بھی مار دیتا ہے خیالات میں چلتے چلتے، کبھی کوئی ٹیکسی کو دے تو ٹیکسی کو دیتا ہے یار ڈرائیو مارا ہو دیکھو کتنی دور جا رہی. بہت سے بچے ہم نے خود کرتے ہوئے ایسے دیکھے، اور ہم نے خود بھی ایسی حرکتیں کی، تو اس سے مجھے خوب اندازہ ہے. تو اور پھر جب میں نے خود اس چیز پہ، ہم لوگوں نے اس پہ عمل کیا گھر میں، تو میں خود اس کا بہت زیادہ فائدہ محسوس ہوا. میں آپ حضرات کو بھی یہی مشورہ دوں گا بھائی، اس طریقے سے ذکر اللہ کے نبی کا اپنے گھروں میں لے کر آئیں. بہت آسان آسان کتابیں ملتی ہیں، ہر درس میں بتاتا ہوں، سیرت مصطفیٰ مولانا عزیز کاندھیلوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ مطالعہ کر لیں. سیرت النبی قدم بقدم عبداللہ فرانی رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ مطالعہ وہ بچوں کو سنا دیں. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا گھر کا ماحول کیسے تبدیل ہوتا. ہمارے ایک استاد جی نے، یہ جو ترتیب میرے ذہن میں، تو ہمارے استاد جی نے اپنا ایک واقعہ سنایا تھا. کہنے لگے میں بیمار ہو گیا تھا، تو میں نے گھر میں اپنے بچوں کو بٹھا کے نا اللہ کے نبی کی سیرت بیان کرنا شروع کی. کہنے لگے اتنے بچے آ جاتے تھے، وہ سارے کے سارے بچے بیٹھ کے سنتے. کہنے لگے جس دن میں نے انتقال کا ذکر کیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، تو ایک بچہ اٹھا اور جا کے اپنی امی کی ٹانگ کو پکڑ کے نا رونا شروع کیا، امی جی ہمارے نبی کیوں مر گئے، ہمارے نبی کیوں مر گئے، میں نے ان سے ملنے جانا تھا، میں نے ان سے ملاقات کرنی تھی، وہ کیوں مر گئے، میں نے مجھے تو ان کی باتیں بڑی اچھی لگتی تھی، ان کو تو مرنا نہیں چاہیے. وہ ماں کی ٹانگ پکڑ کے رو رہا ہے، ماں کبھی ہنس رہی ہے کبھی رو رہی ہے، تو چھوٹا سا بچہ ہے. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اولاد کے دل میں اب اللہ کے نبی کی محبت کو پیوست کریں، اپنے گھر کے اندر اللہ کے نبی کے ذکر کو لے کر آئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نبوت کا 6ٹا 7واں برس ہے، اس کے حوالے سے آج صرف چند ایک باتیں عرض کروں گا. آپ کو تو پتہ ہی ہے حالات تھوڑے گھر کے نازک چل رہے ہیں، وہ بچے کی بیماری کی وجہ سے، تو میں اس کے لیے اتنا ہی محنت کر نہیں سکا، تو چند ایک باتیں ہی سناؤں گا. ابو طالب کے پاس کفار مکہ کا ایک اور وفد آیا. پچھلے درس کے اندر میں نے صحابہ کی تکالیف کا ذکر کیا تھا، تو اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک ولید
ابو الولید آپ کے سامنے عدوہ بن ابو الولید وہ آپ کے سامنے آ کے بیٹھا، پھر آپ نے حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون بشیرا ونذیرا، یہ والی آپ نے سورت کی بہت سی آیات پڑھ کے سنائی، پھر اس نے اب آپ کے منہ پہ ہاتھ رکھ لی۔ اس طریقے سے کفار نے ایک اور کوشش کی تھی، وہ یہ تھا یہ سارے کے سارے معززین جو مکہ کے تھے، اسود بن زمعہ، ولید بن مغیرہ، امیہ بن خلف، عاص بن وائل، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، ابو سفیان، نظر بن حارث اور ابو جہل، یہ 8-10 لوگ مل کے ابو طالب کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ آپ اپنے بھتیجے کو بلائیں اور ہماری اسے صلح کریں۔ ابھی کیا ہو گیا، کیا صلح، کیا مطلب صلح کا؟ کہنے لگا جی وہ ہمارے الہوں کو برا بھلا کہتے، آپ کو پتہ ہی ہے ہماری اس سے کتنی لڑائی ہے، ہماری اس سے کتنی جنگ ہے، تو آپ اس کو بلائیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو انہوں نے کہا کہ عقبہ جو عتبہ ابو الولید تھا اس نے اور طرح کی باتیں کی تھی، لیکن سب کا مدعا ایک ہی تھا، آج بھی اسی نوعیت کی باتیں ہیں اور اس کا مدعا بھی ایک ہے۔ کفار جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخلص سمجھتے ہی نہیں تھے، وہ نہ اپنے ساتھ مخلص تھے نہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مخلص سمجھتے تھے، لہذا وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو تبلیغ کر رہے ہیں یہ تبلیغ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ان کو کوئی مراعات مل جائے، کوئی ان کے مطالبات ہم پورے کر دیں۔ تو چنانچہ آپ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ نے ہماری قوم کے درمیان پھوٹ ڈال دی ہے، آپ بتائیں آپ کو دولت کی کتنی ضرورت ہے، ہم سارے مل کے مہینہ وار جو پیسے اکٹھے کرتے ہیں، ہم سارے مل کے جو اپنے پاس دولت جمع کرتے ہیں اس میں سے آپ کا مہینہ مقرر کر دیں گے، اور یہ مہینہ اتنا زیادہ ہو جائے گا، اتنی زیادہ رقم ہو جائے گی کہ آپ عرب کے سب سے زیادہ مالدار آدمی بن جائیں گے۔ اگر آپ یہی چاہتے تھے تو ہم آپ کا یہ مطالبہ پورا کرنے کو تیار ہیں، لہذا آپ کو وہ رقم مل جائے کرے گی، آپ ہمارے الہوں کو برا بھلا نہ کہا کرو۔ آپ بالکل خاموش ہیں، آپ نے کوئی بات نہیں کی۔ پھر کہنے لگے اچھا یہ بات ہے، یہ بات نہیں ہے، تو انسان کو دو قسم کے لالچ ہوتے ہیں، یا تو دولت کا لالچ ہوتا ہے یا حسن کا لالچ ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں تو ہم آپ کی جتنی چاہیں دوشیزاؤں سے شادیاں کروا دیتے ہیں، یہ ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ ہمارے الہوں کو برا بھلا نہ کہیں۔ تب آپ بولے کہ دیکھو میں جو پیغام لے کر آیا ہوں اس پیغام کے اندر کہیں بھی نہیں ہے کہ میں نے تم سے کبھی دولت کا مطالبہ کیا۔ لا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، میں یہ قرآن سنانے کے لیے آپ سے نہ کوئی رقم لیتا ہوں، نہ کوئی رقم کا مطالبہ کرتا ہوں، نہ کوئی پیسے مانگتا ہوں، نہ کسی نوعیت کا میں نے آج تک مطالبہ رکھا، نہ رقم کا نہ حسن کا۔ اور حسن کا مطالبہ تو کیا رکھنا، جب 25 سال کی جوانی تھی اور خوبصورتی تھی، اس وقت 40 سال کی 2 مرتبے دوگانہ بیوہ سے نکاح کیا، تو کیا ایسا شخص حسن کا دیوانہ ہوگا، ایسا شخص جوانی کا دیوانہ ہوگا، ایسا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، سوائے اس کے کہ جو کچھ لوگ متعصبین ہیں وہ تعصب کرتے ہیں۔ چنانچہ کہنے لگے ٹھیک ہے، جب آپ کو نہ حسن کی ضرورت ہے نہ دولت کی ضرورت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہم سے ضد ہے، آپ کو ہم سے عناد ہے۔ چلے آپ کی ضد اور عناد کو ہم قبول کر لیتے ہیں، اپنی طرف سے اچھے بن رہے ہیں، اچھائی دکھا رہے ہیں، آپ کی ضد اور عناد کو ہم قبول کر لیتے ہیں، لیکن آپ کو بھی تھوڑا سا قبول کرنا ہوگا۔ بھئی وہ کیا؟ وہ یہ کہ ایسا کرتے ہیں کہ 1 ہفتہ 10 دن آپ ہمارے الہوں کی عبادت کریں، 10 دن ہم آپ کے خدا کی عبادت کریں گے، 10 دن پھر آپ ہمارے خداؤں کی عبادت کریں،
دس دن پھر ہم آپ کے خدا کی عبادت کریں گے. تو اس طریقے سے نا نہ تیرا نہ میرا درمیان کی بات ہو جائے گی. سوتے میں ہوتا ہے تو درمیان کی بات ہو جائے گی. چنانچہ ایسا کر لیتے ہیں, یہ تو پکا ہو گیا. اگر دس دن آپ کو قبول نہیں تو ایسا کرتے ہیں کہ ایک ایک سال لگا لیتے ہیں کہ ایک سال آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کریں اور ایک سال ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہ دیا, بلکہ اسی وقت وحی کے انتظار میں لگ گئے. پھر وحی نازل ہوئی, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انتم عابدون ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. یہ سورت نازل ہوئی کہ کفار سے جا کے کہہ دو قل یا ایھا الکافرون, اے کافرو لا اعبد ما تعبدون, میں کبھی عبادت نہیں کروں گا اس کی, میں عبادت نہیں کرتا اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو. یہ تفصیلی مسئلہ ہے کافرون کے اندر, میں اس کی تفصیلات باقی ذکر کر چکا ہوں. یہ ایک طریقہ کار تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پریشر ڈالا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دباؤ ڈالا گیا. اور پھر اس کے بعد ایک مرتبہ یہ ہوا اور آپ نے اس کا انکار کر دیا. پھر اور بھی ایک اور واقعہ ہوا جب حضرت ابو طالب کے پاس آئے اور آپ نے فرمایا کہ ایک ہاتھ پہ سورج اور ایک ہاتھ پہ چاند رکھ دے تب بھی میں اپنی اس تبلیغ کو نہیں چھوڑوں گا. تو یہ کفار چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو براہ راست تکلیف دے نہیں سکتے تھے, اور کچھ ایسے جرات مند لوگ بھی تھے جو کچھ ایسے ضدی اور انداد رکھنے والے لوگ بھی تھے جنہوں نے براہ راست تکلیفیں بھی دیں, اس کا میں ذکر کر چکا ہوں. قوم نبی وعید نے کیسے آپ کو تکلیف دی. پھر ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ یہ واقعات چل رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے چھٹے اور ساتویں برس کے درمیان کے. یہ واقعات یہ معاملات ذہن میں رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حرم میں بیٹھے ہوئے تھے اور ابو جہل, عتبہ, شیبہ, امیہ بن خلف, ولید بن مغیرہ, یہ عرب کے بڑے بڑے سردار, یہ سارے کے سارے بیٹھے ہوئے تھے اور ان سب کے ساتھ بات چل رہی تھی. پہلی مرتبہ ایسے ہوا تھا کہ یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام رات کو آپ جب آپ تہجد میں آتے اور نماز کے لیے کھڑے ہوتے اور تلاوت کرتے تو یہ سارے لوگ اندھیرے میں نہ اندھیرے سفید اوڑھے سے چھپ کے قرآن سنا کرتے چھپ کے سنا کرتے. ایک دن کیا ہوا, ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, تلاوت کی, تلاوت کر کے ابو جہل جانے لگا. جب یہاں سے نکلا تو ابو سفیان یہاں سے, ابھی تو کہاں سے آ رہا ہے, یہ رات کا وقت ہے اور رات کے وقت تو کہاں سے آ رہا ہے. تیسری طرف سے تیسرا آدمی, چوتھی طرف سے چوتھا آدمی, ادھر سے امیہ بن خلف, کہاں سے آ رہے ہو؟ اب ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سن کے آ رہے ہیں. دیکھو یہ ہم بڑا غلط کر رہے ہیں, ہم سارے غلط کر رہے ہیں. ایک تو ہم اس کے مخالف ہیں, دوسرا ہم اس کا کلام بھی سننے کے لیے جاتے ہیں. دیکھو کل سے کوئی نہیں آئے گا, پکا وعدہ. سب نے قسمیں کھانی کے کہ قسم کھاتے ہیں کہ کل سے کوئی نہیں آئے گا. لات, منات اور عزہ کی قسم کھائی, کل سے کوئی نہیں آئے گا. ابو جہل نے سوچا ابو سفیان تو پکا ہے, قسم توڑتا نہیں ہے, لہذا وہ تو آئے گا نہیں, میں تو جاؤں. امیہ بن خلف نے سوچا کہ ابو جہل بہت مضبوط آدمی ہے, اس کو تو ویسے ہی تعصب زیادہ, اس دن غلطی سے آ گیا ہوگا, چلو آج تو وہ آئے گا نہیں, چلو امیہ بن خلف گیا. ابو سفیان نے سوچا کہ امیہ بن خلف تھوڑا مضبوط ہے, وہ نہیں آئے گا. ایسے سارے پھر پہنچ گئے غلاف کے پیچھے چھپ کے سن رہے ہیں, ایک دوسرے کو کونیاں لگ رہی ہوں گی. قرآن مجید کا سحر ایسا ہے, اس کی خوبصورتی ایسی ہے. وہ ایک بدو نے قرآن مجید کی ایک آیت سنی, فصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین, تو کہہ دیجئے کھل کے جو آپ کو حکم دیا گیا اور مشرکین سے اعراض کیجئے. اس میں کیا خوبصورتی ہے, ہماری اردو میں نا خوبصورتی ہو نہیں سکتی, ہماری اردو نثر میں ایسی خوبصورتی ہو نہیں سکتی. ہمارے اردو شعر میں جاتے تھوڑی سی اس میں خوبصورتی آتی ہے, تھوڑی سی اس میں چاشنی آتی ہے, تھوڑا سا اس میں لذت آتی ہے جب وہ شعر کی صورت میں جاتی ہے. لیکن عربی کی جو زبان ہے جب وہ نثر میں اچھے طریقے سے بولی جاتی ہے
تو اس میں ایک اپنی خوشبو اور ایک اپنی خوبصورتی الگ سے آنا شروع ہو جاتی ہے. تو اب فسدہ بیما تم بد میں آپ کو ترجمہ سنے آپ کو کوئی ایسا مزہ نہیں آیا ہوگا, لیکن ایک بدو نے اس قرآن کو سنا تو اونٹ کے اوپر بیٹھا ہوا تو چھلانگ لگائی اور سجدہ کیا. کبھی تو نے کیوں سجدہ کیا ہے؟ کہا اس کلام کو سجدہ کیا. اس میں کلام, اس کلام میں کیا بات ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں, فسدہ بیما تم مر, کھل کے کہیے اور ایسا کھل کے کہیے کہ کفر کی زنجیریں ٹوٹ جائیں. فسدہ کا لفظی ترجمہ یہ بنتا ہے, کفر کی زنجیریں ٹوٹ جائیں. یہ میں مجبوراً ترجمہ کر رہا ہوں, مجبوراً سمجھانے کے لیے کروں, ورنہ صدعہ جو ہے نا, صدعہ کہتے ہیں سامنے والی چیز کو پھاڑ دینا, توڑ دینا. یہ صدعہ کا جو لفظ ہے یہ صرف شیشے کے لیے استعمال ہوتا ہے, ورنہ کسرا کا لفظ استعمال ہوتا ہے ہر چیز کو کاٹنے کے لیے, لکڑی کاٹ دی اور کاٹنے کے لیے کسرا کا. جو صدا شیشے کو, شیشے کے کرچی کرچی ہونے کو کہتے ہیں, کیونکہ صدا کے بعد جو شیشہ جب کرچی کرچی ہو جاتا ہے تو یہ دوبارہ جڑ نہیں سکتا, اس کو پگھلانا پڑے گا, پگھلا کے پھر دوبارہ سے شیشہ بنانا پڑے گا, پھر پتہ نہیں جڑے گا یا نہیں جڑے گا. تو فسدا, آپ کفر کی زنجیروں کو ایسے توڑیے کہ دوبارہ جڑ نہ سکے. تو اس کلام میں اس کی خوبصورتی ہے. تو ایک بات ہے, ایک شاعر کو تیار کیا, چھ مہینے تک اس نے تیاری کی, اور چھ مہینے کے بعد, تیاری کرنے کے بعد ایک کلام اس نے لکھا پورا. چھ مہینہ, وہ ان کا بڑا عالم فاضل آدمی تھا اور اس نے چھ مہینے کے اندر کلام لکھا, صرف ایک نظم لکھی چھ مہینے میں. اب خود سوچے اس نے کتنی فصاحت و بلاغت بھری ہوگی. تو وہ کفار کو بتانے کے لیے وہاں سے نکلا, جب راستے میں تھا تو ایک بچی ایک آیت پڑھ رہی تھی, وقیل یا ارض ابلعی ماءک ویا سماء اقلعی وغیض الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین. اوہ یہ کیا ہے, یہ کیا پڑھ رہی تھی؟ قرآن پڑھ رہی ہوں, یہ قرآن گھر گیا سب کو پھاڑ کے پھینک دی. میرے چھ مہینے کی محنت اس نے ساری غارت کر دی. ایک عرب میں شاعر گزرا, اس شاعر نے ایک مصرع کہا, پورا شعر نہیں کہا, صرف مصرع کہا. اس مصرے کے اوپر اس کو سونے سے لوگوں نے تول دیا. وہ مصرع کیا تھا؟ مصرع تھا زلزلت الارض زلزالا. تو اس میں ایک خوبصورتی ایسی بھری کہ سارے عربوں نے اس کو سونے میں تولنا شروع کر دیا. یہ ایسا کلام کا تول, زلزلت الارض زلزالا. جب قرآن نازل ہونا, اذا زلزلت الارض زلزالها, جب یہ ہوا نا تو اس کو بڑے کھلے پڑے ہوں گے, اس کو لوگوں نے اٹھا کے پھینکا. اس کے کلام کو لوگوں نے لکھ کر کعبۃ اللہ میں لٹکایا ہوا تھا, کفا نبکی من ذکر حبیب ومنزل بسقط اللواء فبین الدخول فحملی. یہ سبع معلقات ہمارے مدرسوں میں پڑھائے جاتے ہیں, ہمارے پانچویں درجے کی کتاب ہے سبع معلقات, وہ سات قصیدے جو کعبۃ اللہ میں لٹکائے ہوئے تھے. لیکن جب قرآن نازل ہوا, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان نشانیک هو الابتر, سب کو ایک ایک کر کے مٹاتے گئے, پھڑتے گئے. جس میں قرآن نازل ہوتا گیا سب پھاڑ کے چلے گئے. اور وہ ایسے نہیں تھا, وہ مقابلہ جب کرتے تھے صحیح سے مقابلہ کرتے تھے, ہماری طرح ضد والا مقابلہ نہیں. جیسے ایک صاحب جانے لگے گھر سے, کہنے لگے میں آج مناظرہ کرنے جا رہا ہوں. کس چیز کا مناظرہ؟ میرا مناظرہ کہ بھینس کے سینگ نہیں ہوتے. تو بیوی نے کہا سر سے آج بھینس کے سینگ ہوتے ہیں, وہ آپ کے ہاتھ میں پکڑا دے گا بھینس کے سینگ ہے یہ. کہ میں پھر بھی نہیں مانوں گا بھینس کے سینگ ہوتے ہیں, تو وہ لوگ جو کرتے تھے نا اس کو مانتے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ قرآن اس کے مقابلے کا یہ آیت اتری ہے, پہلا قصیدہ اتار کے پھینک دیا, پھر دوسرا قصیدہ اتار کے پھینک دیا, پھر تیسرا قصیدہ اتار کے پھینک دیا, پھر چوتھا, پھر ساتھوں کے ساتھوں اتار کے پھینک دیا اور لکھ دیا, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان نشانیک هو الابتر. اس سے بڑھ کے کوئی اور کلام ہو نہیں سکتا. اور ایک ہو بھی کیسے سکتا ہے, یہ تو خالق کا کلام ہے. آج بھی کفر کے سامنے کھلا چیلنج ہے,
ساری زندگی عربی سیکھیں، عربی سیکھنے کے بعد قرآن جیسا ایک جملہ لکھ کے دکھا دیں، کوئی نہیں لکھ سکتا، نہ کوئی لکھ سکا ہے، 1400 برس گزر چکے ہیں۔ تو بہرحال یہ ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ربیہ، امیہ، ولید، یہ سارے کے سارے بیٹھے ہوئے، یہ سارے کے سارے آپ کی بات سن رہے تھے، قرآن تو سنتے تھے چھپ کے، تو آپ کی بات سنتے سنتے مائل ہونے لگے، آپ کو توقع ہونے لگی جب یہ سارے سردار مسلمان ہو جائیں گے تو سارا مکہ مسلمان ہو جائے گا، جب سارا مکہ مسلمان ہوگا تو سارا عرب مکہ آتا ہے حج کرنے کے لیے، سارا کلیسا عرب آتا ہے حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، طواف کرنے کے لیے، یہ سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے۔ تو آپ کو یہ توقع تھی۔ ادھر سے ایک نابینا آدمی، میں نے نابینا آدمی جان بوجھ کے کہا ہے، میں نے نابینا صحابی نہیں کہا، کیونکہ آج میں آپ کو روایت سنا رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابھی تک مسلمان نہیں تھے، عبداللہ بن ام مکتوم صرف اسلام میں دلچسپی رکھتے تھے، تو ان کو کوئی صاحب ہاتھ سے پکڑ کے لے آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی پہنچ چکے ہیں۔ تو عبداللہ بن ام مکتوم کہنے لگے یا رسول اللہ، وہ جو، اب ایک مزے کی بات آپ کو اور بتاؤں، صحابہ میں دو صحابہ کی آواز بڑی اونچی تھی، بہت زیادہ اونچی تھی، اتنی اونچی تھی کہ جیسے آج کل سپیکر ہوتا ہے، تو ان کی آواز ویسی بڑی اونچی تھی، ان میں سب سے زیادہ اونچی تھی حضرت بلال کی، اور دوسرے نمبر پر جس بندے کی آواز سب سے زیادہ اونچی تھی وہ عبداللہ بن ام مکتوم تھے۔ یہ اس کا ثبوت یہ ہے کہ یہ حضرت بلال کے ساتھ یہ بھی اذان دیا کرتے تھے، اور اذان کی ذمہ داری انہیں کی تھی جن کی آواز بہت اونچی ہوا کرتی تھی، اور لوگ عبداللہ بن ام مکتوم کو بتاتے تھے جی اذان کا وقت ہو گیا تو یہ کھڑے ہو کے اذان دیتے تھے۔ تو اب یہ اتنی اونچی آواز ہے، آپ نے اشاروں میں رک جاؤ، یا رسول اللہ مجھے وہ آیات سنا دیجئے جو آپ کے اوپر نازل ہوئی ہے، آپ رک جاؤ رک جاؤ، اس کو سمجھاؤ بھی، رک جاؤ، میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوں، یا رسول اللہ مجھے آپ وہ آیات سنا دیجئے جو، وہ اتنی اونچی آواز، یا رسول اللہ مجھے وہ آیات سنا دیجئے، مجھے وہ آیات سنا دیجئے، سنا دیجئے، سنا دیجئے، سنائیے، میں اتنی دور سے آؤں، سنائیے، میں تو کھڑا ہوا ہوں، میں انتظار کر رہا ہوں، میں اس کا سہارا لے کر آؤں، یہ مجھے لا نہیں رہا تھا، میں پھر بھی آپ کے پاس آ گیا، اتنا مشکل رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو تھوڑا دور رکھو، اور پھر ان کے ساتھ متوجہ ہو گئے۔ جب یہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اس بندے نے کھینچا، عبداللہ بن ام مکتوم کو اس صحابی نے کھینچا، صحابی لائے ہوں گے، اس صحابی نے عبداللہ بن ام مکتوم کو کھینچا، تو عبداللہ بن ام مکتوم نے اس کو دھکا دیا، فحق ستیا نا ستیا، میں قرآن سیکھنے ہیں تو مجھے آگے نہیں جانے دے، اور وہ تو نابینا ہے مادر زد، ان کو پتہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے اشارہ کیا پیچھے ہٹنے کا، وہ آگے آگے ہے، اور آپ نے اشاروں سے یا رسول اللہ میں آپ کے پاس۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اخلاق کے کیا نمونے تھے، ہم آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ نے رخ اس طرف کیا، یوں آپ کو تھوڑی سی اب جا کے ناگواری ہوئی، ہم جیسے ہوتے نا تو دور سے پتھر مارتے دبا یا سے منع نہیں کر رہا، انسان ہے تو جانور ہے، سمجھدار نہیں ہے، وہ انسان ہے، انسانیت ہوتی ہے، دیکھ لیتا بندہ، نظر نہیں آتا تو پوچھ لیتا ہے، یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے، دوسرے کے پاس آیا وہ مسلط ہو گئے، ہمارے یہاں تو فون برداشت نہیں ہوتا، یہ تو دوسرے کا ہے نا، کسی کا فون اگر دوسری مرتبہ آ جائے، ایک دفعہ اٹھایا نہیں ہے، دماغی کھا گیا یہ بندہ۔ اس اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، حسن اخلاق کا کامل نمونہ فرمائے۔ عبداللہ بن ام مکتوم کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں میں آپ کو یہ کر کے اس لیے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو آیت کا مطلب سمجھ میں آ سکے، یوں آپ یوں ناگواری ہوئی، جس سے ناگواری ہوتی ہے نا تو ماتھے کے اوپر بل پڑ جاتے ہیں، تو یہ بات اللہ کو پسند نہیں آئی۔ عبس و تولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى كلا انها تذكرة فمن شاء ذكره۔ یہ یہاں تک نازل ہوئی۔ عبس و تولى، آپ نے یوں کیا، اس کو کہتے تیوری چڑھانا، آپ نے یوں کیا، اور وہ تولى اور منہ پھیر لیا۔ انجاءہ الاعمى اس بات سے کہ نابینا آدمی ہے،
اس بات سے کہ نبینا ان جاءہ الاعمى وما یدریک لا، تجھے کیا پتا، ہو سکتا ہے کہ اس کو ہدایت مل جاتی، اس کا تزکیہ ہو جاتا، او یتذکر فتنفعہ الذکرا، یا اس کو نصیحت مل جاتی جس نصیحت سے ہو سکتا ہے. اس سے کچھ محدثین لکھتے ہیں کہ عبداللہ بن ام مکتوم اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان آیات کو سن کر مسلمان ہو گئے. تو پھر اس کے بعد عبداللہ بن ام مکتوم جب بھی آپ کے پاس حاضر ہوتے، آپ کھڑے ہو کے استقبال فرماتے، فرماتے کہ آؤ آؤ تشریف لاؤ، یہ وہ شخص ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ رب العزت نے مجھ سے سخت انداز میں بات کی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس ایک مرتبہ آئے ہوئے تھے، تو پردے سے آتے تھے، مسئلے مسائل پوچھتے تھے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ان کے لیے شہد کے اندر لیمو ملا رہی تھی. مجھے سمجھ میں نہیں آیا یہ کوئی شربت بنا رہی تھی یا کیا بنا رہی تھی، تو شہد کے اندر لیمو بنا کے عبداللہ بن ام مکتوم کو دیا. تو کسی نے کہا کہ اماں آپ ان کی کیوں خدمت کر رہی ہیں، آپ عہدے کے اعتبار سے بڑی ہیں. اب نے فرمایا کہ ہمارے گھر میں ہر کوئی ان کی ایسے ہی عزت کرتا ہے، ہر کوئی ان کی ایسے ہی خاطر مدارت کرتا ہے، سب پانی لے کر پانی کی بوتل لے کر ایسے ان کی خاطر مدارت کرتا ہے کیونکہ ان کی وجہ سے اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب فرمایا ہے. تو ہم میں ہر شخص اس چیز کا خیال رکھتا ہے کہ ان کو کسی چیز میں تکلیف نہ پہنچے. اور خود ذرا تصور کریں کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی کی تربیت، اللہ کے نبی تو پیدائشی تربیت یافتہ تھے، پیدائشی خاتم الانبیاء تھے، لیکن اللہ نے کیسی کہ ایک تیوری ماتھے پر آ گئی، اللہ نے اس کے اوپر دیکھا نہیں کہ میرا حبیب ہے، اور دیکھا نہیں سامنے دوسرے سارا عرب کلمہ پڑھنے والا ہے، سارا عرب کلمہ پڑھنے کے بالکل قریب ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو اخلاق سنائے. لہذا جو خاص طور پہ دین کا کام کرنے والے ہیں ان کو، اور خاص طور پہ تمام مسلمانوں کو جو تھوڑی بہت دین کی سمجھ رکھتے ہیں، اور عام طور پہ باقی تمام لوگوں کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے کسی چہرے کے اثر سے، ہمارے کسی ماتھے کے بل دینے سے، ہمارے کسی کلمے اور جملے سے کسی کو ایسی اذیت اور تکلیف نہ ہو جائے کہ اس کی طرف اس عدم توجہ ہی نہ ہو. جیسے ہمارے ہاں بعض دفعہ جو غریب لوگ ہیں ان کو کوئی توجہ نہیں دی جاتی، اور امیر لوگوں کو دین سکھایا جاتا ہے، امیر لوگ جناب لوگوں کو دین سکھانے کے اندر آگے آگے، اور غریبوں کے پیچھے کوئی محنت نہیں، کوئی مشقت نہیں. یہ بہت بڑی بیماری ہے، بہت بڑی، بہت بہت بڑی بیماری ہے، خاص طور پہ دیندار طبقے کے اندر جو دین کی تبلیغ اور اشاعت کا کام کر رہے ہوتے ہیں، کہ جو مالدار ہے اور جو پیسے والا ہے اس کے پیچھے لگیں گے، اس کے ساتھ میں اللہ کے نبی کے پیچھے چلوں، جیسے محنت کرتے تھے میں بھی اس طرح محنت کروں. یہی محنت آپ بھنگی کے پیچھے کیوں نہیں کرتے، جھاڑو پوچھا لگانے والے کے پیچھے کیوں نہیں کرتے؟ یہ وہ ہے، اس کی وجہ سے زیادہ دین کا فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ کیا دیکھتے ہیں یہ اس آیت کے اندر سمجھ، اس واقعے میں سمجھ میں آئے. تو یہ واقعہ آپ حضرات نے پہلے بھی سنا ہوا ہے، بے شمار بار سنا ہوا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کس حصے میں یہ واقعہ آیا وہ حصہ بتانا مقصود تھا. پھر اس کے بعد ایک مرتبہ ابو جہل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسی دوران نبوت کا چھٹا اور ساتواں برس ہے، ابو جہل نے آپ کو گھر میں بلایا، آپ تشریف لے گئے، اور آپ ہر موقع پر گئے ہیں. وہ تمام مواقع کوشش کروں گا میں یہ وقت کے اعتبار سے ساتھ ساتھ عرض کروں کہ یہ کب بلایا کب گیا. پھر 6 سے 7 ہجری کے درمیان ابو جہل نے آپ تشریف لے گئے. ابو جہل نے کہا کہ میرے گھر میں یہ پتھر رکھا ہوا ہے، آپ ایسا کریں کہ میں آپ کو نبی اس وقت مانوں گا جب اس پتھر کے اندر سے مور پیدا ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو پتھر کانپنا شروع ہو گیا، اور اس میں سے چیخوں کی ایسی آوازیں آنے لگیں کہ جیسے بچہ پیدا ہوتے وقت عورت کو تکلیف کے وقت آوازیں نکلتی ہیں، چیخیں نکلتی ہیں،
تو ایسی چیخ کی آوازیں پتھر سے آنے لگیں اور پتھر دو ٹکڑے ہوا، اس کے درمیان سے ایک مور پیدا ہوا کہ جس کی چونچ سونے کی تھی اور جس کے پر جو ہے وہ چاندی کے تھے، چونچ اس کی زمرد کی تھی اور پر اس کے سونے اور چاندی کے تھے، پاؤں اور اس کے ناخن اس کے چاندی کے بنے ہوئے تھے۔ اس نوعیت کا مور اللہ تعالیٰ نے اس میں سے نکالا۔ اس کو دیکھنے کے بعد بھی ابو جہل کہنے لگا نہیں، یہ تو بڑا خطرناک جادو کر کے دکھا دیا، ایسا جادو تو ہم نے زندگی بھر نہیں دیکھا جیسا اس نے کر دیا۔ پھر ایک مرتبہ منا کے مقام پر یہ سارے کفار کھڑے ہوئے تھے، اسود بن عبد یغوث، عاص بن ہشام، ابو جہل اور ولید بن مغیرہ اور اسود بن عبد المطلب، زمعہ بن اسود، نظر بن حارث، اس سارے کے سارے لوگ منا میں کھڑے تھے۔ چودہویں رات تھی، چاند بڑے شباب پر تھا، تو کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ نے تو جادو میں انتہا کر دی ہے، جہاں جاتے ہو ساری زمین پر جادو کر دیتے ہیں، ساری جگہ پر جادو کر دیتے ہیں، یہ ساری جگہ پہ جو جادو ہو جاتا ہے آپ کا، یہ جادو تو یہ وہ ہر چیز آپ کی غلام ہو جاتی ہے، آپ سے ہم ایسا مطالبہ کرتے ہیں، اگر آپ اس مطالبے کو پورا کر دیں تو ہم سمجھ لیں گے آپ واقعی اللہ کے نبی ہیں، اور اگر آپ میرا ہمارے وہ مطالبہ پورا نہیں کرتے تو اس کا مطلب سمجھ میں آ جائے گا کہ آپ کا جادو زمین کے اوپر چلتا ہے، زمین سے ہٹ کے نہیں چلتا۔ ہاں پوچھو۔ کہ یہ چاند جو سامنے نظر آ رہا ہے اس کو دو ٹکڑے کر دو، اور اس کا ایک ٹکڑا جبل قیقان پر ہو، کئی کان پر ہو، اور دوسرا جبل ابی قبیس پر ہو۔ ایک روایت، اس کا ایک ٹکڑا مشرق میں ہو اور دوسرا ٹکڑا مغرب میں ہو، چاند کے ایسے دو ٹکڑے کر دو اور پھر یہ آپس میں جا کے جڑ جائے، مل جائے، یہ ایسے کر کے دکھاؤ۔ چنانچہ آپ نے فرمایا میں ایسا کر کے دکھا دوں تو ایمان لاؤ گے؟ جی لائیں گے، ضرور لائیں گے۔ چنانچہ آپ نے اشارہ کیا، یوں انگلی سے اشارہ کیا، انگلی سے اشارہ ایسے کیا کہ صرف انگلی ہی رہی، ہاتھ نہیں رہا، ایسے کر کے صرف اتنا کیا کہ اشارے سے اشارہ کیا اور چاند دو ٹکڑے ہوا۔ بعض روایتوں میں ہے کہ جبل ابی قبیس اور جبل کی کان کے اوپر ایک ٹکڑا اور ایک ٹکڑا جبل ابی قبیس کے اوپر رکھا ہوا تھا، یہ دو ٹکڑے تھے، اور بعض روایتوں میں کہ ایک ٹکڑا مشرق کی طرف چلا گیا، دوسرا ٹکڑا مغرب کی طرف چلا گیا۔ عصر سے لے کے عشاء تک جو وقت ہوتا ہے وہ 3 سے 5 گھنٹے کا وقت ہوتا ہے، 3 سے 5 گھنٹے چاند دو کے دو ٹکڑے الگ الگ کھڑے رہے اور ساری دنیا کو نظر آتے رہے، ساری دنیا ان دو ٹکڑوں کو دیکھتی رہی، اور پھر ان دو ٹکڑوں کو دیکھنے کے بعد پھر یہ 4 سے 5 گھنٹے کے بعد وہ دونوں ٹکڑے غائب ہو گئے، اندھیرا چھا گیا، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ روشنی ہوئی کہ دیکھا کہ پتہ نہیں کہاں سے آ کے وہ دونوں ٹکڑے جڑ گئے۔ اس کو کہتے ہیں واقعہ شق قمر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا۔ بہت سی روایات اس کے حوالے سے ہیں، اور جو بالکل ایک صحیح اور سالڈ روایت تھی وہ میں نے آپ کو سنا دی۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، میں ایک دو چیزیں بتا دوں آپ حضرات کے علم میں بھی آ جائے، اور تھوڑا اس کے حوالے سے اس میں چند ایک دلچسپ چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی۔ لیکن اصل میں یہ بات یہ ہے کہ ان کی حقیقت کوئی نہیں ہے، شرعی اعتبار سے ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس سند کے اعتبار سے بالکل بے بنیاد باتیں ہیں۔ جیسے ایک واقعہ مشہور ہے، اور اس واقعے کا تعلق اس وقت، یہ واقعہ بالکل غلط ہے، اس لیے غلط ہے کہ یہ واقعہ شب معراج کے بعد کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، حالانکہ شق قمر کا واقعہ باتفاق محدثین 6 اور 7 نبوی کے درمیان ہوا ہے، 6 اور 7 نبوی کے درمیان ہوا ہے، اس کے بعد نہیں ہوا۔ لیکن کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے، معراج سے واپس تشریف لائے، تو آپ تو لا چکے تھے، تو
فلسطین سے ایک عالم دین جو بیت المقدس میں امامت کرتے تھے وہ آئے. یہ ایک واقعہ سنایا جاتا ہے جو میں پہلے سے بتا چکا ہوں بے بنیاد ہے, اور یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس کی بنیاد پر لوگ کہتے ہیں شق قمر کا واقعہ جو ہے وہ 10 نبوی کے بعد نہیں ہوا, 6 اور 7 نبوی کے درمیان ہوا ہے. تو عالم دین آئے اور عالم دین نے لوگوں سے پوچھا کہ بھئی یہاں پر کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ کہا جی ہاں کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا, تو اس کے ساتھ کوئی 4-5 ہزار لوگ تھے, تو سب کا انتظام ایک جگہ پر کیا گیا, سب کے سب وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو کفار نے یہ طے کیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا, جب کوئی بھی کھڑا نہیں ہوگا تو ان کی بےعزتی ہو جائے گی, نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ ایک کوشش کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو کوئی بھی کافر کھڑا نہیں ہوا, جب کوئی بھی کھڑا نہیں ہوا. لیکن جب اس عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے اوپر روم اور جلال اور حیت اور خوبصورتی اور آنائی اور دلکشی دیکھی تو وہ کھڑا ہو گئے. جب وہ کھڑا ہوا تو اس کے ساتھی بھی کھڑے ہوئے, اس کے ساتھی بھی ہوئے تو کفار بھی ایسی بجائے منہ بنا کے کھڑے گیا, ہم بیٹھے رہیں گے تمہاری بےعزتی ہے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے اپنے ساتھ بٹھایا اور نبوت کے بارے میں اور یہ سب چیزیں. تو پھر کفار آگے بڑھ چڑھ کے کہنے لگے کہ یہ کہہ رہے کہ ایک ہی رات کے اندر یہ یہاں سے بیٹھے اور اسی رات میں بیت المقدس پہنچ گئے, مسجد اقصی یہ اسی رات میں پہنچ گئے. اس واقعے کی کچھ جزئیات ٹھیک بھی ہیں لیکن میں جو کلیتاً سنا رہا ہوں یہ صحیح نہیں ہے, تو یہ اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ واقعے کی حقیقت معلوم ہو جائے. تو لگے کہ اچھا یہ کون سی رات تھی, تو شواہد کے دباؤ سے انہوں نے نکال کے بتایا کہ یہ والی رات تھی. کہا اچھا یہ تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ہم نے تو گوٹی ان کے خلاف ڈالی تھی, آپ ہمارے خلاف ڈال رہے ہیں, آپ ہمارے خلاف بول رہے ہیں. کہا ہاں مسئلہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ بیت المقدس کا جو مسجد اقصی ہے اس کا دروازہ اس رات میں بند نہیں ہو رہا تھا. میں نے بہت زور لگایا, میں نے خادم کو بلایا, پھر ہم نے 4 بندے اور ملائے, پھر ہم 100 بندے مل گئے لیکن دروازہ بند نہیں ہوا, دروازہ کھلا رہا. اور پھر جب صبح ہوئی تو میں نے دیکھا تو میں نے کہا ہو یہ تو جانور باندھنے کے آثار یہاں پر موجود ہیں, ہماری تو کتابوں میں لکھا تھا کہ نبی آخر الزمان نے ایک رات میں یہاں آنا ہے اور یہاں پر آ کے نماز پڑھانی ہے, کاش کہ مجھے پہلے یاد آتا میں رات یہیں پر بیٹھ جاتا, اتنے انبیاء کی زیارت بھی ہو جاتی, نبی آخر الزمان سے ملاقات بھی ہو جاتی, یہ میری قسمت کیا. میں اس دن بڑا رویا تو مجھے پتا چل گیا کہ آپ نہیں آنا تھا. لے بھائی یہ تو ہمارے خلاف ہو گیا. پھر اس نے کہا کہ آپ لوگ کہتے ہو یہ جادوگر ہے, چلو میں ایسا سوال کرتا ہوں کہ جو جادوگر تو جو ہوتے ہیں نا وہ چیزوں کو مسخر کر لیتا ہے, تو چیزیں وہی مسخر ہوتی ہیں جو قریب میں ہوتی ہیں, جو انسان کی رینج میں ہوتی ہیں, جو رینج میں نہیں ہوتی وہ ظاہر بات ہے مسخر بھی نہیں ہو سکتی. تو میں ایسا سوال کروں گا جو ان کی رینج میں نہیں ہوگا. چنانچہ آپ سے کہا کہ آپ چاند کے 2 ٹکڑے کیجیے, چنانچہ آپ نے وہیں سے اشارہ کیا اور چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے. تو یہ اس نوعیت کا واقعہ بھی لکھا جاتا ہے, اس کے کچھ جزئیات ٹھیک ہیں لیکن کلیتاً یہ واقعہ ٹھیک نہیں ہے کہ یہ ایسے ہی من گھڑت ہے. دوسرا دو قسم کے واقعات ہیں, اس کے اندر جو صحیح روایت ہے وہ میں بتا دیتا ہوں اور جو غلط روایت ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں تاکہ بات بالکل سمجھ میں آ جائے, بات سامنے مکمل بات سامنے رہے. وہ یہ کہ ملتان شہر کے اندر ایک ہندو راجا وہ اپنے گھر کی چھت پہ بیٹھا ہوا تھا اور چاند کو دیکھ رہا تھا, اور چاند کو دیکھتے ہی دیکھتے اس نے دیکھا کہ ایک چاند کا ٹکڑا ایک طرف دوسرا ایک طرف, چاند ٹکڑے ہو گئے ایک مشرق میں ایک مغرب میں. دیکھ رہے حیران پریشان, جب وقت گزرا تو دوبارہ آپس میں جڑ گئے. اس نے ہر طرف نے کارندے توڑوا دیے کہ دیکھو یہ کون سا جادوگر ہے جس نے اتنا بڑا کارنامہ کیا ہے.
پورے ہندوستان میں کسی کو پتہ بھی نہیں تھا یہ کچھ کر سکتا ہے، کچھ جادوگر کرتا تو کرتا دوبارہ کر کے دیکھو تاکہ اب جناب پتہ چلتے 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 جو قافلے عرب سے تجارت کرنے کے لیے آتے تھے انہوں نے بتایا کہ جناب ہم نے ایک عرب میں کسی نے دعویٰ کیا ہے، پھر ایسے ایسے کرتے کرتے پھر یہ ہندو راجا مکہ شریف پہنچا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ ایمان قبول کیا. یہ صحیح واقعہ ہے. اور ایک دوسرا واقعہ ہے شیخ زین رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے کہ انہوں نے بتایا کہ یہ شیخ زین رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آیا ہے کہ عمر 600 برس تھی. کہنے لگے کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں یثرب گیا، میں قبیلہ کسی قبیلے کا نام لیا، میں وہاں پر گیا، وہاں پر سیلاب آیا ہوا تھا تو ایک لڑکا بڑا پریشان لیکن تھا بڑا خوبصورت لیکن بہت پریشان کھڑا ہوا تھا. میں نے پوچھا کیا ہوا، کہ میرے اونٹ جو ہے پانی کے اس طرف اور میں اس طرف رہ گیا، میرا کیا بنے گا؟ انہوں نے کہہ رہے کہ میں نے اس کو پکڑا، اس بچے کو پکڑا اور پانی میں اوپر اٹھا اٹھا کے، پانی اتنا تھا کہ بچہ ڈوب سکتا تھا، میں اٹھا اٹھا کے اونٹوں تک پہنچا دیا اور میں واپس چلایا. پھر کہنے لگے مجھے ایک زمانے کے بعد اطلاع ملی کہ عرب میں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. میں نے کہا ایسے دعوے تو ہر زمانے میں ہوتے رہتے ہیں، لیکن ایک رات میں اسی درخت کے نیچے بیٹھ جس درخت کے نیچے بیٹھ کے وہ روایت بیان کر رہے، ایک رات میں اسی درخت کے نیچے بیٹھا ہوا تھا اور میں نے نہیں بات تھوڑی اوپر نیچے ہو گئی، شیخ رزین رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کسی نے بتایا کچھ اصحاب کو کہ ان کی عمر بہت زیادہ ہے، تو لگے کہ ہم اس سے ملنے کے لیے گئے تو انہوں نے روئی کی ایک کپڑا بنایا ہوا تھا، اس کپڑے کے اندر ایک آدمی کو لپیٹا ہوا تھا جو روئی کی طرح بالکل سفید تھا، اس کے جسم کو باہر کی ہوا وہ نقصان دیتی تھی اس لیے اس کے گرد روئی کو لپیٹا ہوا تھا، تو اس کو ہم نے روئی کو کھولا اور اس کے بعد ہم نے اس کو دیکھا تو ہم نے پوچھا کہ بتاؤ کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کیسے کی، تو تب انہوں نے یہ واقعہ سنایا جو میں ابھی بتا رہا ہوں، جو میں نے بتایا کہ وہ بچے کو پانی سے نکالا. پھر ایک عرصہ گزرا تو ہم نے چاند کو دیکھا کہ وہ 2 ٹکڑے ہوا، ہم نے پوچھا یہ کس کا کمال ہے، تو لوگوں سے خبر ملی آہستہ آہستہ یہ کمال محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. مختصر بتا رہا ہوں. لگے پھر میں پہنچا اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، آپ نے فوراً میرا ہاتھ پکڑ لیا، فرمایا مجھے پہچانتے ہو؟ نہیں، کہ میں وہی ہوں جس کو تم نے پانی پار کرایا تھا. چنانچہ مجھے کھجوریں پیش کی، مجھے پانی پیش کیا اور میں نے وہ چیزیں کھائیں اور پھر آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا میرے ساتھ پڑھو. میں نے کہا کیا پڑھوں گا؟ بولو اشہد اللہ الہ الا اللہ. میں نے ساتھ پڑھا اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، یہ پڑھو. کہنے لگے میں نے ساتھ پڑھا، میں نے کلمہ پڑھ کے ایمان قبول کر لیا. پھر میں اپنے قبیلے میں آ گیا لیکن اس سے پہلے میں نے کہا مجھے اب دعائیں دیجئے، دعا دیجئے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تیری عمر لمبی کرے، اللہ تیری عمر لمبی کرے. یہ بات 6 مرتبہ کہی. تو ایک اللہ تیری عمر لمبی کرے، یہ ایک دعا کو اللہ نے 100 میں شمار کیا تو میری عمر 600 برس تک کر دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ 400 برس تک زندہ رہے. تو یہ بھی محدثین نے فرمایا کہ یہ بھی من کھڑت ہے، صحیح واقعہ وہ ہے ہندوستان کے راجا کا اور یہ واقعہ جو ہے وہ من کھڑت ہے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے جانے کے 100 سال بعد کوئی صحابی نہیں رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میرے جانے کے 100 سال کے بعد کوئی بھی صحابی زندہ نہیں رہے گا. چنانچہ سن 110 ہجری میں ابو طفیل رضی اللہ عنہ یہ آخری صحابی ہیں جن کا انتقال ہوا تھا، اس کے بعد صحابیت بالکل ختم ہو گئی. تو اس کے بعد کوئی بھی شخص صحابی نہیں بن سکا، نہ صحابی بن سکتا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے جانے کے 100 برس کے بعد. چنانچہ 111 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے اور 110 ہجری میں حضرت ابو طفیل رضی اللہ عنہ بھی فوت ہو گئے.
تو اگر یہ مانا جائے کہ شیخ روزین کا واقعہ مانا جائے, بعض روایتوں میں شیخ روزین لکھا ہے, بعض روایتوں میں شیخ معمر لکھا ہے, تو یہ اگر واقعے کو صحیح تسلیم کر لیا جائے تو پھر اس حدیث کو غلط ماننا پڑے گا, حالانکہ وہ حدیث اپنی جگہ بالکل صحیح ہے. لہذا یہ معلوم ہوتا ہے یا تو من گڑت ہے یا پھر اس کے اندر کچھ ضعف آ گیا ہے عمر کے اعتبار سے یا کسی اور معاملے کی وجہ سے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا چھٹا, نبوت کا چھٹا اور ساتواں برس یہ ابھی اختتام کو نہیں پہنچا. اس میں اور بھی باتیں ہیں, انشاءاللہ ان درج کروں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کو دل میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. دل کے کانوں سے سننا چاہیے, اپنے ساتھ مخلص ہو کے سننا چاہیے, محض فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے یا محض وقت گزارنے کے لیے یا محض اس لیے کہ چلو ایک درس ہوتا ہے اس میں شریک ہو جائے ثواب ہوگا, محض یہ وجہ بھی ہو تب بھی فائدہ ہوگا, ایسا نہیں کہ فائدہ نہیں ہوگا, صرف اتنی سی وجہ بھی ہو تب بھی فائدہ ہوگا, لیکن اصل مقصد یہ بنا ہے کہ میں کچھ لے کر جاؤں گا نا. آپ لوگ اتنا اپنا قیمتی وقت نکال کر تشریف لائے ہیں, آپ لوگوں کے آنے کو میں اپنی نجات کا باعث نہیں, یہ چھوٹے بچے ہیں ان کے آنے کو بھی میں اپنی نجات کا باعث سمجھتا ہوں کہ اللہ کا نام سننے کے لیے تشریف لائے, چاہے بیٹھ کے سو جائیں, چاہے بیٹھ کر سو جائیں, چاہے لیٹ کے سو جائیں, تو آئے ہیں نا اللہ کا نام سننے کے لیے. میں دلی طور پر بڑا خوش ہوتا ہوں کہ اللہ کا نام سننے تو آئے, چلو کسی بہانے سے آئے ہیں, لیکن دیکھیں اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے. دس روپے ہیں تو اس میں سے 10 روپے دے کے 10 روپے کی چیز لینی چاہیے یا 2 روپے کی چیز لینی چاہیے؟ 10 روپے دیے تو 10 روپے کی چیز بھی تو لینا. جب آپ لوگ وقت نکال کے آئے تو اپنے ساتھ مخلص ہو کے سنیں کہ جو باتیں میں نے سنی ہیں نا آج, اس میں سے 2-3 باتیں عمل کرنے والی ہیں, چلو اس میں سے ایک پر تو عمل کروں, اس پہ ایک پر تو جان دینے کی کوشش کروں, اپنے ساتھ مخلص ہو جائیں. میں بھی اپنے لیے بھی یہ کہتا ہوں, آپ حضرات کے لیے بھی کہتا ہوں, اپنے گھر کے لیے بھی یہ کہتا ہوں, آپ حضرات کے گھروں کے لیے بھی یہ کہتا ہوں کہ سیرت کو اوڑھنا بچھونا بنائے, اللہ کے نبی کی زندگی کو اوڑھنا بچھونا بنائے, اس کی فکر اپنے اوپر لگا لیں. کچھ دن مصنوعی لگائیں پھر انشاءاللہ اصلی بھی لگ جائے گی, کچھ دن نقلی لگائیں انشاءاللہ اصلی بھی لگ جائے گی, دیکھیے گا زندگی کیسے گزرے گی اور کیسی مزیدار بنے گی. ایسی مزیدار بنے گی کہ محبت لے کے آپ تھک جائیں گے, لوگ دینے والے بیٹھے ہوں گے. یہاں پر تو ہم لوگ عزت لینے کے لیے تیار, کوئی عزت ہی کر رہے ہیں, کوئی عزت سے بلا ہی لے, کوئی احترام سے بات کر لے, تو آپ عزت لے کے تھک جائیں گے, لوگ آپ کو دیتے ہوئے تھکیں گے نہیں, تو بھائی کرنے سے ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق تقبل منا انك السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ جو ذکر خیر شروع ہوا ہے محض اپنے فضل و کرم سے پایا تکمیل تک پہنچا دیجیے, محض اپنے فضل و کرم سے پایا تکمیل تک پہنچا دیجیے. اے میرے مولا جو باتیں کہی ہیں سنی ہیں, کہنے والا بھی محتاج ہے سننے والے بھی محتاج ہیں, اے اللہ ہم سب کی بگڑی بنا دیجیے, ہم سب کو محفوظی سے بچا لیجیے. آپ بڑے ہیں, آپ کا نام بھی بڑا ہے, جتنا بڑا آپ کا نام ہے اتنی بڑی مہربانی فرما دیجیے. ذکر خیر کی برکت سے اللہ تمام بیماریوں کو دور فرما دیجیے, تمام مشکلات کو دور فرما دیجیے, تمام پریشانی اور مصائب کو دور فرما دیجیے. جو لوگ کہیں بھی کسی بھی جگہ پر کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں, اللہ سب کی پریشانی کو دور فرمائیے. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.